नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। दोस्तों अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने आपके सामने कुरान करीम की एक आयत मुबारका तिलावत की है। ये मूसा अलैहिस्सलाम की एक बेहतरीन दुआ है। आप जानते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फ़िरौन के घर में परवरिश करवाई। जब आप बड़े हुए, एक मर्तबा कहीं जा रहे थे, रास्ते में बनी इसराइल जो कि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम थी, उसका एक आदमी जिस पर फ़िरौन की कौम किब्ती का एक आदमी जुल्म कर रहा था, पकड़ा हुआ था और उस पर जुल्म और तशद्दुद कर रहा था। जब उस बनी इसराइल के आदमी ने मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो मदद की दरख्वास्त की। मूसा अलैहिस्सलाम ने किब्ती के जुल्म से बनी इसराइल के आदमी को छुड़ाने के लिए उसकी मदद की और एक घोंसा उस किब्ती को मारा। मूसा अलैहिस्सलाम चूँकि बहुत ताकतवर थे तो वो घोंसा किसी ऐसी जगह लगा कि वो उसी वक्त मर गया। अब वो परेशानी लाहक हो गई मूसा अलैहिस्सलाम को, ना चाहते हुए एक कत्ल सादिर हो गया था गलती से। अब परेशान हो गए कि फ़िरौन बड़ा जालिम है, बनी इसराइल पर वो जुल्म की इंतहा कर देता है, कर रहा था। जब उसको पता चलेगा तो वो मुझे पकड़वा के इसके बदले में कत्ल करा देगा। ये परेशानी लायक थी। तो इस दौरान एक आदमी मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया और कहने लगा कि मैं आपसे खैर खाही की बात करता हूँ कि फ़िरौन के लोगों को इस कत्ल का मालूम हो गया है, पता चल गया है, और वो फ़िरौन के साथ ये मशवरा कर रहे हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया जाए इसके बदले में। अब मूसा अलैहिस्सलाम बहुत परेशान थे। अगर वो वहीं रहते तो उनकी जान बचना मुश्किल थी। और ये भी आप जानते थे मूसा अलैहिस्सलाम कि अगर फ़िरौन के सामने ये बात की जाए कि मैंने जानबूझ के कत्ल नहीं किया बल्कि गलती से सरजद हुआ है, तो ये बातें जो थीं फ़िरौन के सामने काबिल समात नहीं थी, काबिल तवज्जो नहीं थी। वो मूसा अलैहिस्सलाम को उसके बदले में कत्ल करा देता। अब उनके पास शहर से निकलने के अलावा कोई चारा नहीं था, लेकिन परेशानी ये थी कि कहाँ जाएं, किस बस्ती में जाएं, किस इलाके में जाएं, कौन मुझे पनाह देगा, कैसे जाऊंगा। तो ये सारी परेशानियां थी। इस वाक़ये को कुरान करीम ने इन अल्फाज में बयान फरमाया, फ़ख़रज मिन्हा ख़ाइफ़न यतरक़ब। बस वो निकले शहर से हालात का जायज़ा लेते हुए, खौफ और डर के साथ साथ, यानी खौफ और डर के माहौल में जब वो निकले तो हालात का जायज़ा लेते हुए और फिर साथ साथ अल्लाह को भी पुकार रहे थे। काला रब्बे नज्जनी मिनल कौम ज़ालिमीन, कि ऐ मेरे रब, ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे इन जालिम कौम से निजात दे, इन जालिमों से निजात अता फरमा। या तरक्कब, हालात का जायज़ा लेते हुए, यानी दो काम वो साथ साथ कर रहे थे कि हालात का जायज़ा लेते हुए जा रहे थे और अल्लाह से मदद भी तलब कर रहे थे। तो इस तरह उन्होंने लोगों को भी ये तालीम दी कि जब कभी ऐसा कोई मौका आए तो तदबीर के लिहाज से पूरी कोशिश करनी चाहिए, हालात का जायज़ा लेकर, और फिर अल्लाह की मदद से अल्लाह को पुकारते हुए निकले। तो निकले हालात का जायज़ा लेते हुए, खौफ और ख़तरे में। आप इन हालात में निकल रहे थे कि ना उनके पास कोई ठिकाना था, बेवतन थे, बेसहारा थे, कोई रोज़ी रोटी का ज़रिया नहीं था, खाना नहीं था, खौफ, परेशानी, ख़तरा सिवा था, और ना कोई बीवी बच्चे थे आगे।
ان حالات میں آپ مصر سے نکلے اور مدین جا پہنچے۔ مدین کی بستی آج بھی اردن میں موجود ہے، جو شعیب علیہ السلام کی بستی ہے۔ وہاں شعیب علیہ السلام کی بستی میں پہنچے، مدین میں ایک کنویں کے پاس جا کر بیٹھ گئے، جہاں کچھ لوگ اپنی بکریوں کو پانی وغیرہ پلا رہے تھے۔ تو اب ایک طرف جا کر بیٹھ گئے، دیکھا تو 2 بچیاں اکیلی کھڑی ہوئی ہیں اور دیکھ رہی ہیں ادھر ادھر کہ کنواں فارغ کریں تو وہ پانی پلائیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان بچیوں سے پوچھا کہ آپ کیسے کھڑی ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ ہماری مدد کرنے والا کوئی نہیں ہے، ہماری کوئی مدد نہیں کرتا، ڈول بھاری ہے، ہم سے پانی نہیں بھرا جاتا، پھر یہ فارغ ہوں گے تو پھر ہمیں موقع ملے گا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے ان کے وہ ڈول لیے اور بھر کے ان کی بکریوں کو بھی پلایا اور ان کو بھی پانی دیا گھر لے جانے کے لیے، اور پھر پانی وغیرہ پلا کے وہ ایک طرف جا کے بیٹھ گئے۔ وہیں پہ آپ نے ان الفاظ کے ساتھ اللہ کو پکارا، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، کہ اے اللہ تو جو بھی بھلائی مجھ پر نازل کرے میں ان سب کا محتاج ہوں، یعنی میں مانگتا ہوں، فقیر ہوں، میرے پاس کچھ نہیں، تو جو بھی دے گا میں اس کا محتاج ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس دعا کی برکت سے موسیٰ علیہ السلام کو 4 انعامات عطا کیے، 4 چیزیں عطا کیں۔ وہ کون کون سی چیزیں تھیں؟ کہ آپ کے پاس وطن نہیں تھا، ٹھکانہ نہیں تھا، آپ بے سہارا تھے، خوف خطرہ پریشانی تھی، روزی روٹی نہیں تھی، کوئی نوکری نہیں تھی، کوئی کھانا نہیں تھا، اور پھر کوئی بیوی بچے بھی نہیں تھے۔ تو موسیٰ علیہ السلام ایک طرف بیٹھ گئے اور اللہ کو ان الفاظ کے ساتھ پکارا۔ اس دوران بچیاں بکریاں لے کے گھر چلی گئیں۔ وہاں جا کے انہوں نے شعیب علیہ السلام کو یہ سارا واقعہ سنا دیا، ایک مسافر تھا، اس نے ایسے ایسے ہماری مدد کی۔ تو شعیب علیہ السلام نے اپنی بچیوں کو بھیجا کہ جا کے موسیٰ علیہ السلام کو لے آئے۔ قرآن کریم نے اس کو بھی بیان کیا کہ شعیب علیہ السلام کی بیٹی ایسے جا رہی تھی جیسے حیا کے گھوڑے پہ بیٹھی ہو، یعنی بہت باحیا انداز میں۔ تو موسیٰ علیہ السلام کو جا کے اس بچی نے بتایا، موسیٰ علیہ السلام پھر ان کے ساتھ شعیب علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ تو شعیب علیہ السلام نے پوچھا مسافر ہو؟ کہا ہاں مسافر ہوں۔ شعیب علیہ السلام نے کہا نوکری کرو گے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہاں کروں گا۔ تو بدلے میں شعیب علیہ السلام نے کہا کہ آپ کو ٹھکانہ بھی دیں گے، کھانا بھی دیں گے، آپ 10 سال تک میری بکریاں چراؤ تو میں آپ کو اپنی بیٹی کی شادی بھی آپ کے ساتھ کر دوں گا۔ تو دیکھیں اس دعا کی برکت سے 4 چیزیں موسیٰ علیہ السلام کے پاس نہیں تھیں، ٹھکانہ نہیں تھا، بیوی بچے نہیں تھے، روزی روٹی نہیں تھی، اور خوف خطرہ تھا۔ تو اس دعا کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ 4 چیزیں عطا کر دی، نوکری بھی دے دی، روزی روٹی کا ذریعہ حل ہو گیا، ٹھکانہ مل گیا، منزل مل گئی، پناہ مل گئی، خوف خطرہ ختم ہو گیا، اور باحیا بیوی بھی اللہ تعالیٰ نے عطا کر دی۔ تو یہ 4 انعامات اللہ پاک نے دے دیے اس دعا کی برکت سے۔ یہ دعا سورۃ قصص آیت نمبر 24، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ اگر آج بھی دیکھیں تو بہت سارے لوگ ان پریشانیوں میں الجھے ہوئے ہیں، ان کے پاس ٹھکانہ نہیں ہے، اپنا گھر نہیں ہے، روزی روٹی کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی جاب نہیں ہے، کوئی نوکری نہیں ہے، کوئی کاروبار نہیں ہے، کوئی رشتے نہیں ہو رہے، شادیاں نہیں ہو رہی۔ تو یہ ساری پریشانیاں ہیں۔ اگر آج بھی کوئی شخص اس دعا کو پکڑ لے، اس کو مضبوطی سے تھام لے اور کامل یقین کے ساتھ اس کو 70 مرتبہ روزانہ پڑھ کر دعا کرے اور 11 دن تک یہ مسلسل عمل کرے اور پھر چلتے پھرتے یہ دعا کرتا رہے، تو کوئی وجہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی دعا رد کر دے۔ کامل یقین کے ساتھ آپ یہ دعا 70 مرتبہ روزانہ پڑھیں 11 دن تک، انشاءاللہ 11 دنوں میں آپ اس کا فیض دیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو یہ 4 چیزیں ضرور عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔